السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ یہ آج کی ویڈیو جو ہے نا، یہ میں نے اپنی شاپ کے لیے لیا ہے کولر سپر ایشیا کا اوریجنل، تو سوچا آپ ویڈیو بنا دیتا ہوں، شاید کوئی میری رہنمائی ہو جائے یا آپ کی ہو جائے۔ یہ ہے 6500 ماڈل، یہ میں نے لیا ہے ملتان منڈی کے ساتھ ایک الیکٹرانکس کی بہت بڑی مارکیٹ ہے ادھر سے۔ ماڈل ہے 6500، تقریباً 33,000 روپے کا۔ یہ آپ چیک کر سکتے ہیں اس کی کوالٹی۔ اچھا، یہ بات ہے کہ یہ ریموٹ کنٹرول نہیں ہے، اس سے پہلے میرے پاس تھا وہ ریموٹ کنٹرول تھا۔ موٹر پمپ اونلی ونس، ون ایئر۔ چلا لیے، یہ ان کے ڈیلر ہیں سپر ایشیا کے، میں نے انہوں سے لیا ہے۔ باقی بازار میں کوئی 35,000 کا دے رہا تھا، کوئی 500، 34,500، اس طرح مختلف ریٹ تھے۔ یہ میں نے کولر کو چیک کیا ہے، کھلوایا ہے، سب اوکے کیا ہے، پھر میں نے پیمنٹ دیا ہے اور اپنی گاڑی میں لوڈ کیا ہے اور واپسی کے لیے روانہ ہوا۔ مجھے وائٹل والوں نے گفٹ میں دیا تھا سپر ایشیا کا، وہ 26,500 تھا، چھوٹا ماڈل تھا، 7700 میرے خیال اس کا نام تھا، وہ اس شیپ میں تھا۔ وہ میرے پاس 2 سال چلا اور بہت ہی زبردست کولنگ رہی ہے، گھر میں میں نے استعمال کیا، مجھے اے سی کی ضرورت نہیں پڑی۔ ابھی یہ لے کر جا رہا ہوں، دیکھو کیا کرتا ہے یہ میرے ساتھ۔ السلام علیکم، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔